ہمیں منیمم 10,000 کروڑ روپے کا ہم نے پچھلے 3 سال سے لگاتار ہم اسٹیٹ گورنمنٹ کے سامنے مطالبہ کر رہے ہیں، لیکن راجیہ سرکار ہمیں ایک سر نظر انداز کر کے مائنورٹیز کے لیے صرف 950 کروڑ دینا، مطلب یہ ہماری دھجیاں اڑانا ہے، ہمیں ذلیل کرنا ہے۔ ہم ایسے بجٹ کا کھلے طور پر کھنڈن کرتے ہیں، مخالفت کرتے ہیں۔ الیکشن سے پہلے آپ کا ایک دعویٰ، ایک آپ کے ایک وچار الگ ہوتا ہے، دعویٰ الگ ہوتا ہے۔ الیکشن کے بعد ووٹ حاصل کرنے کے بعد، گورنمنٹ بننے کے بعد آپ کا رویہ الگ ہوتا ہے۔ ہمارا مطالبہ یہی ہے، 3 سال سے ہم پروٹیسٹ اور میمورنڈم دیتے آ رہے ہیں کہ ہمارا جو بجٹ ہے 10,000 کروڑ کا، کرناٹک کا اسٹیٹ مائنورٹی بجٹ ہونا چاہیے۔